آج کا سوال، کتنے صحابہ غزوہ تبوک میں بغیر کسی وجہ کے پیچھے رہ گئے لیکن ان کی توبہ اللہ نے قبول کی؟ آپشنز ہیں اے 2، بی 3، سی 4، ڈی 5۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ التوبہ آیت نمبر 100 سے 110 کے درمیان کن دو مسجدوں کا ذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، منافقوں کی مسجد اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔